آج کی بڑی خبر آپ کو دیں، خفیہ اداروں سے منسلک اہلکاروں کے عدالت میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، اہم خبر اور آج کی بڑی خبر آپ کو دے رہے ہیں، خفیہ اداروں کے اہلکاروں کے عدالت میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، خفیہ اداروں سے منسلک اہلکاروں کے عدالت میں داخل ہونے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خفیہ اداروں کے اہلکاروں پر پابندی لگا دی ہے کہ وہ عدالت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے خفیہ اداروں سے منسلک اہلکاروں کے عدالت میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ عدالت کی ہدایت پر پولیس اہلکار کہتے ہیں کہ عدالت کی ہدایت ہے کہ خفیہ اداروں سے منسلک افراد کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے خفیہ اداروں سے منسلک اہلکاروں کی عدالت میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ پولیس اہلکار کہتے ہیں کہ عدالت کی ہدایت ہے کہ خفیہ اداروں سے منسلک افراد کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹس لیتے ہیں۔ اسلام آباد سے نمائندہ کیپٹل ٹی وی شاہ زیب ملک ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی شاہ زیب، اپڈیٹ کیجیے گا، بڑا آرڈر دے دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اہلکاروں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، اپڈیٹ کیا ہے اس کے بارے میں آپ کے پاس؟ دیکھیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو جسٹس طارق محمود جہانگیری کی جو عدالت ہے، اس میں ہر عدالت کے باہر ایک پولیس اہلکار جو ہے، ایک اور دو جو پولیس اہلکار ہوتے ہیں وہ تعینات ہوتے ہیں، اور خفیہ اداروں سے منسلک جو اہلکاروں کے عدالت داخلے پر جو ہے پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ عدالت کی ہدایت ہے کہ خفیہ اداروں سے منسلک جو افراد ہیں ان کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت نہ دی جائے۔ پولیس اہلکاروں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جب روزانہ کا معمول ہے کہ جب عدالت کھلتی ہے تو پھر جو متعلقہ جو پٹیشنر ہوتے ہیں، درخواست گزار ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو صحافی حضرات ہوتے ہیں، اور پھر جو خفیہ اداروں کے جو منسلک لوگ ہوتے ہیں وہ کمرہ عدالت میں جاتے ہیں، لیکن پولیس کار پہلے جو ان سے ان کو پوچھتا ہے، اس کے بعد جو ہے کمرہ عدالت میں جو ان سے رسائی ملتی ہے۔ تو اب جو ان سے ہے جو پولیس کار بائے تعینات تھے، انہوں نے ہدایت کی ہے خفیہ اداروں سے منسلک افراد کو کہ کمرہ عدالت میں آپ کے حوالے سے جو داخلے کی جن سے اجازت نہیں ہے اس پر پابندی جو ان سے ہدایت کر دی ہے، جیسے طارق محمود جہانگیری کی عدالت نے، اور کمرہ عدالت کے باہر کھڑے پولیس اہلکاروں نے بھی اس بات کی جو ہے تصدیق کر دی ہے کہ عدالت کی ہدایت پر جو ہے خفیہ اداروں سے منسلک جو افراد ہیں ان کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ شاہ زیب، یہ جو حکم ہے یہ عارضی حکم ہے یا مستقل طور پہ پابندی لگائی گئی ہے؟ دیکھیں، یہ اب عارضی تو نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ اب جسٹس طارق محمود جہانگیری کی طرف سے یہ آرڈر جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے کہ ان کے کمرے میں جو ہے وہ خفیہ اداروں کے جو اہلکار ہیں وہ جو ہے وہ داخل نہیں ہو سکیں گے۔ اب جب قبض وقت کہنا ہے کہ وہ بعد میں اس آرڈر کو جو ہے وہ خارج کر دیتے ہیں یا ختم کر دیتے ہیں، یہ ان کی جج صاحب کی جوابدیدہ۔ جی بالکل، ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا شاہ زیب ملک۔